سے ملتا ہے اور نبی کو چھوڑ کے جنت میں جا سکو جاؤ پتا جنت کا میرے آقا کی گلی سے ملتا ہے صلی اللہ علیہ گیا اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے دونوں ہاتھوں کے رسول اللہ اللہ تعالیٰ نے سب کو دونوں ہاتھ دیے میں جانتا ہوں یہ وقت نعت پڑھنے کا وقت نہیں سونے کا وقت ہے ایک بات میں کہوں آپ لوگوں سے ہمارے آقا نے زندگی بھر امتی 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 کہتے رہے زندگی بھر روتے رہے امتی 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 کہتے رہے اور ہم کمینوں کو تو دیکھو ایک رات ہم لوگ قربان نہیں کر سکتے اور ہم لوگ بیٹھے ہیں مجبوری سے بیٹھے ہے نا ابھی بس گھر جانا ہے اور سو جانا ہے بس ایک لمحہ یاد کرو نا میرے سرکار ہم لوگوں کے لیے کتنا روئیں ہم کیا ایک رات ہم لوگ قربان نہیں کر سکتے کر نہیں سکتے کر سکتے ہیں نا دونوں ہاتھوں بلند کر کے میرے ساتھ مل کے پڑھیں صلی اللہ علیہ گیا رسول اللہ وسلم یا حبیب اللہ آپ کا موڈ تازہ کرنے کی شعر پیش کرتا ہوں چاند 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 تو چمکتا ہے یہ تیری بھول ہے چاند چاند چمکتا ہے تیری بھول ہے تو بھی میرے سرکار کی قدروں بھول ہے صلی اللہ علیہ گیا رسول یا حبیب اللہ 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 مدینے کی حاضری عطا فرمائے اللہ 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 جب چاند سور آیا اللہ اللہ اللہ
سمجھئے اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے کہنا سبحان اللہ سبحان اللہ. کیسے کہیں گے کیسے کہیں گے کیسے کہیں گے؟ یہ شعر میں چاہوں گا غور سے سنو غور سے سنو کون سے معراج میں سروری انبیاء پہنچے معراج میں سروری انبیاء پہنچے معراج میں سروری انبیاء پھر تمام پرکارا پہنچے معراج میں سروری انبیاء پھر پڑھتا ہوں کیونکہ میں پیچھے والوں دکھ نہیں رہا ہے تو انشاءاللہ میں کھڑ کے پڑھوں گا. الحمدللہ میری عادت ہے اگر مجھے 5 منٹ کا بھی اگر مجھے وقت ملے کہیں بھی کوئی بھی محفل میں اگر مجھے 5 منٹ کے لیے بھی اگر مجھے تو میں انشاءاللہ سب سے پہلے سیدی امام اہل سنت مجدد دین و ملت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی قدس اللہ سرہ العزیز کے کلام سے پیش کروں گا انشاءاللہ. ان کا سب سے بہترین کلاموں میں سے کلام پیش کروں گا. تو میرا بس ایک ہی کنڈیشن ہے کہ جتنے بھی لوگ یہاں پہ بیٹھے ہیں بس کیونکہ میں یہاں میرا آنے کا جو ہے پاسبل ہی نہیں تھا کیونکہ میں 48 آورز جرنی کر کے آیا ہوں بس آپ لوگوں کی محفل کے لیے. بس یہ محفل اٹینڈ کرنے کے لیے میں 48 آورز جرنی کر کے آیا ہوں تو 2 دن جو ہے میرے اس میں لگ گیا آنے کے لیے. تو میں چاہوں گا کہ وہ وقت جو ہے ہم لوگ یہاں پہ استعمال کر ہم لوگ آئے ہیں کچھ حاصل کرنے کے لیے انشاءاللہ حاصل کر کے جائیں گے نا انشاءاللہ. تو آئیے انشاءاللہ دیکھیں میرے امام کیا فرماتے ہیں. دونوں ہاتھوں بلند کرے اور میرے ساتھ مل کے پڑھے ساتھ مل کے Oh, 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 oh,
سنا ایسے میں اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے سب سے والا وہ والا نبی سب سے والا وہ والا سب سے والا وہ والا نبی بات کہتا ہوں ہر محفل میں یہ بات کہتا ہوں مجھے لوگ پوچھتے ہیں نبیل بھائی آپ لوگوں کو اتنا فورس کیوں کرتے ہیں اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کرنے کے لیے ہے نا مجھے لوگ پوچھتے ہیں آپ اتنا فورس کیوں کرتے ہو ہاتھ بلند کرنے کے لیے کیا ایکسرسائز کیا ہے یہ ہاں دونوں ہاتھ بلند کرے کیا واٹ از دس لوگ مجھے پوچھتے ہیں میرے استاد نے مجھے ایک بات سکھائی کہ قرآن پاک میں محشر کے دن یہ زبان ہے نا زبان کو سیل کر دیا جائے گا اور کیا بات کرنے لگتا ہے نا اگر ہم سرکار کی محفل میں سرکار کے نام پہ ہاتھ اٹھائیں گے تو کل یہی ہاتھ اللہ کے آگے گواہی دے گا کہ یا اللہ میں نے سرکار کی محفل میں سرکار کے نام پہ ہاتھ اٹھایا ہے ہم لوگ آخرت والے ہیں الحمدللہ ہم لوگ کوئی شو آف کرنے نہیں ہے تو جتنے بھی لوگ ہیں اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے میرے ساتھ مل کے پڑھیں گے نا کیسے پڑھیں گے سب سے اولا ہو اللہ ہمارا نبی سب سے والا ہو والا ہمارا نبی اولا ہو والا ہمارا نبی سب سے والا ہو والا ہمارا نبی مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں والوں کا دولا ہمارا نبی رکھو آئیا اونچے اونچے شہنشاہ ہمارا نبی نبی جلی جل جل بن گئے بن ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی روزے جزا اور کیا چاہیے نظارا کروں میں ایک جان کیا ہے اگر وہ کروڑوں آقا تیرے نام پر سب سوارا کروں تمہارے لیے چنی نچنا